अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुझे उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। हम लोग अब अपने मतलब इंग्लिश की आप लोगों को भी पता है, हम लोग ने सेकंड जो एसेस वाली बुक है वो स्टार्ट की हुई है, सेकंड बुक। और हम लोगों के 7 लेसन्स जो हैं वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब नेक्स्ट जो आप लोगों का लेसन था वो था चाइनाज़ वे टू प्रोग्रेस, जो मैंने इस टाइम अपने सामने ओपन भी किया हुआ है। दिस ऐसे इज़ रिटन बाय गैलियाजो सैनिटनी। और वैसे तो मैं आप लोगों को पता है कि रूटीन में मैं मंडे को स्टार्ट कराती हूँ आप लोगों को न्यू लेसन, लेकिन ये लेसन कंपैरेटिवली दूसरे ऐसे से थोड़ा लेंथी है, बड़ा है। सो आई हैव डिसाइडेड दैट आई स्टार्ट दिस ऐसे फ्रॉम टुडे। तो ये 2 दिन ये हो जाएंगे और नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो जैसा कि ये नाम और टाइटल से ज़ाहिर है, चाइनाज़ वे टू प्रोग्रेस के ये जो लेसन है, दिस लेसन इज़ अबाउट द प्रोग्रेस ऑफ चाइना। चाइना इस टाइम आप सबको पता है एक बहुत ही तरक्की याफ्ता मुल्क है। ना सिर्फ उसकी इकॉनमी, उसकी मईशत, उसकी सोसाइटी हर लिहाज से ना सिर्फ स्ट्रॉन्ग है बल्कि दुनिया के लिए एक एग्जाम्पलरी हैसियत रखती है, एक मिसाली हैसियत रखती है। लेकिन आप सबको ये जानकर हैरानी होगी कि 1949 से पहले चाइना की कहीं दूर दूर तक भी इस तरह का स्टेटस नहीं था। चाइना इज़ वन ऑफ द मोस्ट पोअरली सोशली पुअर एंड इकोनॉमिकली वीक कंट्रीज में शुमार होता था। और ये इस पर भी मतलब ये भी एक जिसको हम कहते हैं नौ आबादियाती था। नौ आबादियाती का मतलब ये है कि एक ऐसा कंट्री जिस पर किसी दूसरे मुल्क का तसल्लुत हो, और ये वेस्टर्न कंट्रीज़ ही थे, वेस्ट ही था जो ज़्यादातर ममालिक पर काबिज़ रहा है। और उसके बाद इन 1949 में हम कहेंगे कि माओ ज़ेडुंग की वाज द लीडर जिसकी क़यादत में चीन ने आज़ादी हासिल की। और उस वक्त तक यानी जब चीन ने आज़ादी हासिल की उससे पहले तकरीबन 1 सदी यानी पूरे 100 साल, 1 सेंचुरी तक उस पर मगरिब की हुकूमत रही। मगरिबी जो तसल्लुत था उसने इसकी यूनिटी को, इसके इकॉनमी को, इसके कल्चर को, इसके सोशल स्ट्रक्चर को हर तरीके से तबाह कर दिया था। लेकिन जो हम बात जैसे हम कर रहे हैं ये क्योंकि देखें 1947 में हमारे मुल्क ने आज़ादी हासिल की, लेकिन हमारी मईशत हो, हमारे सोसाइटी हो, हमारा एजुकेशन सिस्टम हो, हमारा कल्चर हो, हम अभी तक उस लिहाज से उस स्टेटस पर नहीं पहुंच सके, बल्कि हम कहीं दूर हैं चाइना के कंपैरेटिवली अगर हमारा मुकाबला चाइना से किया जाए। लेकिन चाइना ने उतने ही अरसे में, बल्कि उससे भी कुछ साल बाद, 2 साल बाद यानी उसने आज़ादी हासिल की, तो चाइना ने जो पोजीशन बहुत कम टाइम में हासिल की उस लिहाज से अगर देखें अपने आप को दुनिया की एडवांस तरीन और तरक्की याफ्ता जो अक़वाम हैं उनमें उसने उस दौड़ में वो ना सिर्फ शामिल हुआ बल्कि वो चैम्पियन भी बना। तो अब हमने असल में ये पढ़ना है कि चाइना वे क्या था, चाइना ने कौन सा तरीका इख्तियार किया। वे में नहीं, हम कह सकते हैं कि रास्ता, उसके राज, उसके मतलब व्हाट वर द रीज़न्स बिहाइंड द सक्सेस ऑफ चाइना। चाइना ने क्या तरीके इख्तियार किए, कौन कौन सी तरकीब इस्तेमाल की जिसकी वजह से चाइना ने एक एडवांस कौम का जो है वो दर्जा हासिल किया। तो लेट्स स्टार्ट। हम जैसे जैसे मूव करेंगे, लेसन बड़ा है तो साथ साथ हम पढ़ते जाएंगे तो आपको अंदाज़ा होता जाएगा। जो पहला इंट्रोडक्टरी आप लोगों का जो इस टाइम मैं आप लोगों को पढ़ाने लगी हूँ पार्ट, जो इब्तदाई हिस्सा है इस ऐसे का, इसमें हमें ये बताया गया है कि चाइना जो था उसका स्टेटस क्या था बिफ़ोर 1949। और उसके बाद जब चाइना ने आज़ादी हासिल की और एकदम से वो प्रोमिनेंट हुआ, तो उसके बाद हाउ द वर्ल्ड हैज़ चेंज्ड इट्स ओपिनियन एंड एटीट्यूड टुवर्ड्स चाइना, कि दुनिया ने अपना रवैया, अपनी राय चाइना के लिए कैसे बदली। सो लेट्स स्टार्ट आवर ऐसे चाइनाज़ वे टू प्रोग्रेस, रिटन बाय गैलियाजो सैनिटनी।
First of all, we have a look at the synonyms of the first paragraph. First word is flexible. Flexible mean pliant, pliable, elastic, springy, plastic या फिर मोल्डेबल. ठीक है. नेक्स्ट वर्ड जो है आप लोगों का वो है बैम्बो. बैम्बो हम कह सकते हैं कि एक ऐसी पॉलिसी थी, ये एक पॉलिसी का नाम था. ये एक ऐसी पॉलिसी थी जो कि वेस्ट ने अपनाई थी चीन के लिए, जिसमें कोशिश ये की गई थी कि चीन को बिल्कुल सेपरेट कर दिया जाए और चीन पर कई तरह की पाबंदियां इसमें लागू की गई थी. ये पाबंदियां पॉलिटिकल भी थी और इसके अलावा जो है वो मतलब इसमें वो पाबंदियां यानी उनकी आर्मी पर भी थी और नज़रियाती भी थी, यानी कई लिहाज से ये पाबंदियां आयद की गई थी. तो इसको उन्होंने बैम्बो कर्टन का नाम दिया है या बैम्बो पॉलिसी हम इसको कह सकते हैं जी. नेक्स्ट वर्ड आप लोगों का जो है वो है काउंटर. काउंटर का मीनिंग है अपोज करना, रेजिस्ट करना, रीबट, कम्बैट, डिस्प्यूट, argue against, hit back at, contradict, retaliate या फिर ward off. नेक्स्ट वर्ड जो है वो है बेटा rigid. rigid कहते हैं बहुत सख्त या गैर लचकदार को. इम्पॉर्टेंट वर्ड है फिक्स्ड, सेट, firm, inflexible, unalterable, unchangeable, unvarying, strict, severe, stern and harsh या फिर अनकम्प्रोमाइजिंग. नेक्स्ट वर्ड है वो है एटिक. एटिक बालाई, ऊपर वाला हिस्सा. या आप एटिक का वर्ड एंड ऑफ टर्म में भी पढ़ चुके हैं, जिसमें वो उनकी मेड उनको एटिक फ्लोर पर वो सोते हैं तो उनको जगाने आती है, यानी ऊपर वाला हिस्सा घर की ऊपर की मंजिल पर बना छोटा सा कमरा या स्टोर, चैम्बर, स्टोर रूम या फिर सेलर. नेक्स्ट वर्ड इज़ बैंग. बैंग कहते हैं एक धमाका या एक शोर. एक्सप्लोसिव नॉइस, बर्स्ट, बूम या फिर क्लैश. जी, हम पहला इसका स्टांजा पढ़ने लगे हैं, सॉरी स्टांजा नहीं, फर्स्ट पैराग्राफ हम पढ़ने लगे हैं. For 22 years China lay forgotten and was even confused with a small island, one of its province, and the flexible Chinese bamboo curtain was countered by a western curtain of rigid disregard. जी, वो कहते हैं for 22 years के पिछले यानी 22 साल तक, यानी जब चाइना ने आज़ादी हासिल की उससे पहले के कुछ अर्सा ख़ास तौर पर कुछ साल 22 साल कुछ ऐसे हैं जिसमें चाइना मुकम्मल तौर पर ले फॉरगॉटन का मतलब है ऐसे रहा कि जैसे उसका कोई वजूद ही ना हो. दुनिया ने उसको मुकम्मल तौर पर फरामोश किए रखा, मुकम्मल तौर पर उसको भुलाए रखा, वो गुमनामी में रहा. एंड वॉज इवन कन्फ्यूज विद अ स्मॉल आइलैंड, और बल्कि ना सिर्फ गुमनामी में रखा बल्कि जहाँ चाइना का जिक्र होता तो लोग उसको या तो एक जजीरा समझते या फिर वन ऑफ इट्स प्रोविंस, उसको एक सूबा के बराबर समझते. एंड द फ्लैक्सिबल चाइनीज़ बाम्बू कर्टन, और वो कहते हैं कि जो चीन का एक चीन ने अपने गिर्द एक लचकदार बांस का हसार कायम किया, तो उसके जवाब में द वेस्टर्न कर्टन ऑफ रिजिड डिसरिगार्ड, मगरबी ममालिक ने उसके लिए एक मुकम्मल तौर पर बेमुरवती का एक रवैया या एक पॉलिसी अपनाई. फिर क्या हुआ कि then suddenly that 1/4 of mankind enclosed in the world's third largest country was brought out of its memory or attic with a loud bang. और फिर क्या हुआ कि अचानक से ये दुनिया का सबसे तीसरा बड़ा मुल्क, जिसके अंदर दुनिया की टोटल आबादी का 1/4 हिस्सा आबाद था, ब्रॉट आउट ऑफ मेमोरी अटैक, एकदम से वो जो फरामोश शुदा था, फरामोश से एक धमाके के साथ उस फरामोशी से यादाश्त की जो सतह है उस पर वो एकदम से नमूदार हुआ. विद अ लाउड बैंग, एक ज़ोरदार धमाके के साथ, यानी चाइना ने अपने आप को मुतारुफ़ करवाया एक ज़ोरदार धमाके के साथ उस फरामोश शुदा दुनिया से जहाँ वो पिछले 22 साल से
تھا. اس کی ورڈنگ کو آپ کو تھوڑا سا سمجھنا ہوگا. چائنیز بیمبو کرٹن یعنی چائنیز کا ایک بیمبو کرٹن یعنی لچکدار پالیسی والا رویہ. اس کے بدلے میں دنیا کا جو پالیسی تھی وہ اس کے لیے ریجڈ تھی, ڈسریگارڈ والی تھی, بے مروتی والی تھی. چائنا نے اس تمام تر بے مروتی کے باوجود اپنے آپ کو سمیٹا اور پھر ایک دھماکے کے ساتھ دنیا کے جو اس کو نقشہ تو ہم نہیں کہیں گے لیکن ہم اس کو منظر کہیں گے, دنیا کے منظر نامے میں ایک دھماکے کے ساتھ نمودار ہوا اور دنیا کو بتا دیا کہ وہ بے شک فراموش شدہ تھا لیکن اب وہ ایسا نہیں ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں سینونیم. سب سے پہلے آپ دیکھیں آکسیڈینٹلز کہتے ہیں فار دا ویسٹرن کنٹریز کے لیے یہ ٹرم یوز ہوتی ہے آکسیڈینٹلز یعنی مغربی ممالک. میننگز ہیں ویسٹرن, ویسٹرلی یا یورپین. نیکسٹ ورڈ جو ہے وہ ہے آپ لوگوں کا بیٹے وہ ہے لانچ. لانچ کہتے ہیں شروع کرنا. سیٹ ان موشن, گیٹ گوئنگ, بگین, اسٹارٹ, کمنس. نیکسٹ ہاں جی اسی کے ساتھ کہیں امبریک, embark upon, initiate, inaugurate, introduce یا usher in. نیکسٹ ورڈ ہے ہگ. ہگ کہتے ہیں زور سے بھینچ کر گلے لگانا, گلے ملنا. امبریس, سکویز, ہولڈ, کلیسپ. نیکسٹ ورڈ ہے ڈیووٹیڈ. ڈیووٹیڈ اعلیٰ مقصد کے لیے خود کو وقف کر دینا, ڈیووٹ کر دینا. لائل, فیتھفل, ٹرو, اسٹانچ, اسٹیڈ فاسٹ, کانسٹنٹ, کمیٹیڈ, ڈیڈیکیٹڈ یا ڈیوائڈ. نیکسٹ ورڈ ہے کوزی. کوزی کہتے ہیں جیسا کہ یا کی طرح, ایز اف یا ریزمبلنگ. نیکسٹ ورڈ ہے پلیگریمیج. پلیگریمیج جو ہوتے ہیں یہ یاترا یا مقدس مہم یا جب زیارت کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ہم جیسے مقدس مقامات کی زیارت کے لیے مکہ پاک اور مدینہ میں جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ ہم پلیگریمیج کے لیے گئے ہیں یا حج ادا کرنے گئے ہیں. بیسیکلی یہ ورڈ یونیورسل ہے, دوسرے ریلیجن والے بھی اس کو یوز کرتے ہیں. ہم بھی حج کے لیے پلیگریمیج یوز کرتے ہیں جبکہ دوسرے مذاہب میں اپنے اپنے مقدس مقامات کی زیارت کو بھی پلیگریمیج ہی کہا جاتا ہے. ریلیجیس ایکسپیڈیشن, ہولی ایکسپیڈیشن یا پھر حج. نومیریس. نومیریس کہتے ہیں بے شمار, بہت سارے. مینی, انمبریبل, سیورل, ویریس, ڈائیورس. نیکسٹ ورڈ ہے بٹالین. بٹالین ہجوم یا گروہ کو بولتے ہیں. کراؤڈ, موب, تھرونگ, مالٹیٹیوڈ اینڈ ہوسٹ. نیکسٹ ورڈ ہے چیو ان لائے. یہ نیم ہے ان کے لیڈر کا. عوامی جمہوریہ چین یعنی جب عوامی جمہوریہ چین بنا, ڈیموکریٹک کنٹری کے طور پر چین دنیا کے نقشے پر نمودار ہوا تو ان کا جو پہلا پرائم منسٹر بنا, پہلا وزیر اعظم بنا, ان کا نام تھا چیو ان لائے, دا فرسٹ پرائم منسٹر آف چائنا. جی نیکسٹ دیکھیں ہم. جی ہم نے پہلے اس میں یہی پڑھا کہ 22 سال کی خود فراموشی کے بعد چائنا نے ایک بگ بینگ کے ساتھ, ایک بہت دھماکے کے ساتھ, ایکسپلوسو سائن کے ساتھ دنیا کے منظر نامے یا نقشے میں نمودار ہوا. دا چائنیز میں ہیو انٹروڈیوس دا اسمائل پالیسی کہ چائنیز نے جو دوستانہ ایک رویے والی جو پالیسی تھی جس کو اسمائل پالیسی بھی کہتے ہیں یعنی جس سے بھی ملو مسکرا کے ملو, دوستانہ رویے کے ساتھ ملو. بے شک وہ کہتے ہیں چائنا نے ہی اس کا آغاز کیا ہے, بٹ دا آکسیڈینٹلز certainly launched the warm hug, لیکن اس کے بدلے میں مطلب وقت کی ضرورت کو پہچانتے ہوئے مغرب ممالک نے ان کے لیے ایک خوش دلانہ ہگ پالیسی یعنی گلے ملنے کا انہوں نے اس کے بدلے میں پالیسی اپنائی. یعنی جب چائنیز نے اپنا ایک اسٹیٹس حاصل کیا انہوں نے دنیا کے سامنے مسکرانے والی پالیسی اپنائی کہ جس دوستانہ کہ ہم سب کو دوست بنانا چاہتے ہیں, تو مغربی ممالک نے وقت کی ضرورت پہچانتے ہوئے ان کے لیے وارم ہگ شروع کیا. یعنی انہوں نے مسکرایا تو انہوں نے بڑھ کے ان کو گلے لگا لیا, گلے لگانے والی پالیسی بنائی. دا کراؤڈ آف آفیشیل وزٹرز ٹو پیکنگ پرفارمنگ a devoted cozy pilgrimage is now more numerous than the battalions of traders who go twice yearly to the traditional Canton fair. ہاں جی وہ اب یہاں سے آگے وہ کہتے ہیں کہ ہگ پالیسی کے بعد یہ تھا کہ پہلے تو کوئی چائنا جاتا نہیں تھا, لیکن جب چائنا
نے ایک مطلب چائنا نے ایک اسٹیٹس حاصل کر لیا، تو پھر چائنا کی طرف جانے والے، چائنا کو وزٹ کرنے والے جو لوگ تھے وہ ان کی تعداد اتنی زیادہ تھی، وہ کہتے ہیں کہ اس کے کمپیریزن انہوں نے کیا ہے، کانسن ایک برٹن میں ایک مقام ہے، ایک علاقہ ہے جہاں جو ہے وہ جو کہ بہت مشہور ہے، مقدس علاقہ ہے کرسچنس کے لیے، اور ہر سال وہاں پر ایک فیئر لگتا ہے، میلہ لگتا ہے سال میں 2 مرتبہ، جو وہاں کے لوگ اس کو اپنی مقدس ایک وزٹ کے طور پر، مقدس یاترا کے طور پر وہاں جاتے ہیں، اور یہ لوگ جو وہاں جاتے ہیں اس تجارتی میلے میں شرکت کے لیے، وہ کہیں زیادہ ان گروہ کے گروہ جاتے ہیں، ان کی تعداد کہیں زیادہ گروہوں میں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر ان یاترا کے لیے کانٹن فیئر میں جانے والے تجارتی جو قافلے ہیں ان کا کمپیریزن اگر کیا جائے تو اب جو لوگ چائنا آ رہے ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، کہیں زیادہ ہے، تو ہم ان سے کمپیریزن، وہ تو سال میں 2 مرتبہ جاتے ہیں، یہ روزانہ گروہ لوگ جو ہے وہ چائنا کو ایک مقدس ملک سمجھ کر ڈیلی یہاں کا وزٹ کر رہے ہیں۔ جی آگے آپ دیکھیں ڈسلوکیٹ کرنا، یعنی ڈسلوکیٹ کرتے ہیں ایک جگہ کو اس کی لوکیشن یا اس کے مقام سے ہٹا دینا، پٹ آؤٹ آف جوائنٹ، پٹ آؤٹ آف پلیس، ڈسپلیس یا ڈس جوائنٹ یا ڈسکنیکٹ۔ نیکسٹ ورڈ از ڈیلیگیشن، ڈیلیگیشن مین ورک، مشن، ڈیلیگیٹس یا انوائس۔ نیکسٹ ورڈ ہے سوینئر، سوینئر مین یادگار کے لیے نشانی، اور نشانی کے لیے عموماً کوئی فوٹو بنائی جاتی ہے یا کوئی شیلڈ پیش کی جاتی ہے، سوینئر اس کو بولتے ہیں، ریمبرنس، میموری یا ٹوکن آف ریمبرنس۔ نیکسٹ ورڈ از کیو مین قطار، لائن، رو، کالم یا ٹرین۔ نیکسٹ ورڈ ہے ریکوگنائز، ریکوگنائز تسلیم کرنا، ایکنالج، ایکسیپٹ، ایڈمٹ، کنسیڈ، الاؤ، گرانٹ، سینکشن، اپروو، اپہولڈ۔ نیکسٹ ورڈ ہے ماؤنٹنگ، ماؤنٹنگ اضافہ ہوتے جانا، بڑھتے جانا، گروئنگ، ملٹیپلائنگ، انکریزنگ۔ نیکسٹ ورڈ ہے اویئرنیس، اویئرنیس احساس یا شعور کو لیے بولتے ہیں، کانشیسنیس، سینس، نالج۔ نیکسٹ ورڈ از ابسرڈیٹی، ابسرڈیٹی کہتے ہیں حماقت کو، میننگز ہیں فلیشنس، سیلینس، اسٹوپیڈیٹی، فولنگ، نان سینس۔ نیکسٹ ورڈ ہے اوبلیوین، امپورٹنٹ ورڈ ہے، عدم دلچسپی کا اظہار کرنا، بھلا دینا، فراموش کر دینا، نظر انداز کرنا۔ میننگز ہیں انسینسبلٹی، ڈس ریگارڈ یا فارگیٹنگ یا این ایٹیٹیوڈ آف فارگیٹفulness۔ نیکسٹ ورڈ از گلٹ کمپلیکس، یعنی احساس جرم یا گلٹ ہونا، اپنی غلطی کا احساس ہونا، اپنے جرم کا احساس ہو جانا۔ جی آگے دیکھیں 73 years old Chuen Lai will end up dislocating his right hand if he goes on shaking it at the present rate, with the delegations running into hundreds of people at a time۔ وہ کہتے ہیں کہ 73 سال کا جو عمر رسیدہ شخص چوئن لائے ہے، یعنی موجودہ وزیر اعظم چائنا کا، فرسٹ وزیر اعظم، فرسٹ پرائم منسٹر آف چائنا، اگر اس سے اسی رفتار سے، اسی شرح سے لوگ آتے رہے، وفود آتے رہے جو کہ مطلب سینکڑوں میں ہیں، اور اس سے ہاتھ ملاتے رہے، تو وہ ہاتھ ملاتے ملاتے ایسا نہ ہو کہ اس کے بازو کی ہڈی کا جوڑ ہی نکل جائے، یعنی وہ اتنی زیادہ تعداد میں ایک دن میں سینکڑوں لوگوں سے ہاتھ ملاتے ہیں کہ یہ خطرہ ہے کہ کہیں ان کا جو سیدھے ہاتھ کا جوائنٹ ہے وہ ڈسلوکیٹ ہی نہ ہو جائے۔ اور پھر آگے دیکھیں his eyes blinded by the constant flashing of the official souvenir photographers، اور یہ بھی ڈر ہے کہ سرکاری یادگار کے لیے بنانے والے فوٹوز بنواتے کیمروں کی جو فلیش لائٹس ہیں یا جھماکے ہیں لائٹس کے، ان سے ان کی آنکھیں چندھیا ہی نہ جائیں۔ the queue of countries on the waiting list to recognize the People Republic of China is growing longer, with the mounting awareness of the absurdity of the past oblivion۔ اور یہ وہ کہتے ہیں کہ جو عوامی جمہوریہ چین ہے اب اس کو تسلیم کرنے والے ممالک کی فہرست
جو ہے جو کہ منتظر ہیں کہ وہ چائنا کو تسلیم کرنا چاہتے ہیں، چائنا کے موجودہ سٹیٹس کو ایکسیپٹ کرنا چاہتے ہیں. کہتے ہیں ایسے ممالک کی جو کیو ہے، جو قطار ہے، وہ اب لمبی ہی ہوتی جا رہی ہے، بیکاز اب یہ لوگ اس لیے بھی جلدی کر رہے ہیں چین کو جو ہے وہ تسلیم کرنے میں، کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا ہے، اویئر ہیں آف دا ابسرڈیٹی آف دا پاسٹ اوبلیوین، کہ اپنی ماضی کی جو بھول ہے، ماضی کی جو بے اتنائی ہے، وہ اس کو اب اپنی بیوقوفی سمجھ رہے ہیں. اس لیے وہ جلد از جلد چائنا کو ایکسیپٹ کرنا چاہ رہے ہیں. یا پولیٹیکل گلٹ کمپلیکس فار ہیونگ کیپٹ چائنا آؤٹ آف یونائٹیڈ نیشن فار اے لانگ ٹائم. اور یعنی ایک تو وہ کہتے ہیں کہ ان کو اپنی وہ ماضی کی جو چائنا کو فراموش کرنے کی پالیسی ہے، ایک تو ان کو وہ اپنی بیوقوفی لگ رہی ہے، اور دوسرا کچھ لوگ اس کو پولیٹیکل گلٹ کمپلیکس سمجھ رہے ہیں، یعنی اپنا سیاسی احساس جرم سمجھ رہے ہیں، اور اپنے اس احساس جرم سے چھٹکارا پانے کے لیے وہ اور احساس جرم یہ ہے کہ انہوں نے چائنا کو آخر اتنا عرصہ یونائٹڈ نیشن سے دور کیوں رکھا، اقوام متحدہ سے دور کیوں رکھا. تو اپنے اس جرم کو ختم کرنے کے لیے وہ جلد از جلد چائنا کو تسلیم کرنا چاہتے ہیں. جی نیکسٹ ورڈ دیکھیے پالیٹیشین مین سیاستدان، اسٹیٹس مین. نیکسٹ ورڈ ہے کنزرویٹو مین قدامت پسند، کنونشنل یا ان پروگریسو. نیکسٹ ورڈ ہے واریورز مین مڈل کلاس، مٹیریلسٹک یا منی اورینٹیڈ. جی چائنا از ناؤ دا فیشن اراؤنڈ دا ورلڈ. چائنا اب دنیا کے گرد ایک فیشن بن چکا ہے، فیشن کی حیثیت اختیار کر چکا ہے. اینڈ ان نو انسرٹن ٹرمز، اور وہ بھی کیا کہہ سکتے ہیں کہ بغیر کسی شک و شبہ کے. ایوری ویئر پولیٹیشینز آف دا موسٹ کنزرویٹو اینڈ وارئرز کائنڈ آر اٹمپٹنگ ٹو ریبلڈ فار دیم سیلز اے کمپرومائزڈ کیریئر بائی سنگنگ دا پریزز آف ماؤ زے تنگ. اور ہر جگہ، ہر ملک کے تقریباً زیادہ تر جو قدامت پسند یعنی کنزرویٹو، اور جو اس کے بعد باریوز یعنی مڈل کلاس قسم کے، روایتی قسم کے جو سیاستدان ہیں، وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے لیے ایک اپنا ان کا جو کیریئر جو پہلے اس سے پہلے یعنی ختم ہو چکا ہے، اس کو تعمیر نو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ماؤ زے تنگ کی تعریفوں میں جو کہتے ہیں کہ حد سے زیادہ یعنی اس کی تعریفیں کر کے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب جو شخص بھی چائنا کے ساتھ ہوگا اس کا جو کیریئر ہے وہ اب پرومسنگ ہوگا، یعنی وہ مضبوط کیریئر اس کا بنے گا ایک پولیٹیشین کے طور پر. جی اس کے بعد یہاں تک تو میں آپ لوگوں کا لیکچر تھا، یہ تھا ابتدائی یعنی انٹروڈکشن. اب اس سے ریلیٹڈ کچھ کویسچنس بیٹا آپ لوگ دیکھ لیں. کویسچنس تھوڑے سے زیادہ ہیں لیکن یہ امپورٹنٹ ہیں کیونکہ یہ اسی پارٹ سے بلانگ کرتے ہیں. یہ صرف ایکسرسائز کے نہیں ہیں بلکہ اس کے علاوہ ایڈیشنل کویسچنس بھی اس میں شامل ہیں. کویسچن نمبر 1 ہے، یہ تو ایکسرسائز کا ہے، یہ ہے وائی ہیز دا ورلڈ چینج اٹس ایٹیٹیوڈ ٹورڈز چائنا، کہ دنیا نے چائنا کی جانب اپنا رویہ کیوں تبدیل کیا. تو the world has changed its attitude towards China because of its great progress، کیونکہ چائنا ایک بگ بینگ کے ساتھ، ایک عظیم دھماکے کے ساتھ دنیا کے منظرنامے پر نمودار ہوا. اور بگ بینگ کا مطلب یہ ہے کہ چائنا نے اپنی ترقی سے، چائنا نے اپنی پروگریس سے دنیا کو دکھا دیا کہ ہاں میں بھی ہوں اس دنیا میں، مجھے غلط فراموش کیا گیا ہے، مجھے غلط بھلائے رکھا گیا ہے. اینڈ اور آگے آپ دیکھیں کہ آفٹر انڈیپینڈنس ان 1949 کے 1949 میں چائنا کی آزادی کے بعد چائنا میڈ ایمنس پروگریس. چائنا نے بے انتہا ترقی کی اپنی سوشل، ایگریکلچرل اینڈ انڈسٹریل فیلڈس میں، یعنی سماجی، زرعی اور صنعتی میدانوں میں. تو اس کے بعد جب یہ پوزیشن دیکھی لوگوں نے چائنا کی تو ان کو اندازہ ہوا کہ اب ہمیں اپنا رویہ چائنا کے لیے تبدیل کرنا پڑے گا.
जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाउ वाज चाइना ट्रीटेड फॉर 22 ईयर्स आफ्टर इट्स रेवोल्यूशन, और व्हाई वाज चाइना फॉरगॉटन फॉर 22 ईयर्स आफ्टर इट्स रेवोल्यूशन। वो कहते हैं चाइना में एक तहरीक नमूदार हुई जिसके बाद चाइना के स्टेटस बदलना शुरू हुआ। तो उस तहरीक से पहले, उस रेवोल्यूशन, उस इनकलाब से पहले चाइना को 22 साल तक आखिर दुनिया ने क्यों भुलाए रखा? तो इसका आंसर ये है, चाइना वाज कन्फ्यूज्ड विद द लिटिल आइलैंड विच वाज वन ऑफ इट्स प्रोविंस। चाइना को दर हकीकत एक सूबा समझा जाता रहा, एक जजीरा समझा जाता रहा। वो जजीरा दर हकीकत उसका एक प्रोविंस था, उसके प्रोविंसेस में से एक प्रोविंस था। द पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक बैरियर्स बिटवीन चाइना एंड द वेस्टर्न कंट्रीज केप्ट इट आइसोलेटेड फॉर 22 ईयर्स। दर हकीकत ये डिफरेंट पॉलिसीज़ थी, चाइना की और पॉलिसी थी और वेस्टर्न कंट्रीज़ की और पॉलिसी थी। और ये जो डिफरेंस ऑफ पॉलिसीज़ था, ये एक रुकावट थी क्या किसके दरमियान, चाइना के और वेस्टर्न कंट्रीज़ के दरमियान। ये रुकावट सियासी भी थी और इक़्तिसादी भी थी, जिसने 22 साल तक चाइना को आइसोलेटेड रखा, चाइना को तनहा रखा। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी एडिशनल में से है, व्हाट पॉलिसी डिड चाइना अडॉप्ट टुवर्ड्स वेस्टर्न कंट्रीज एंड हाउ डिड वेस्टर्न कंट्रीज रिसीव इट, और हाउ मेनी ऑफिशियल डेलीगेशंस विजिट चाइना। एक तो ये कि चाइना ने जब अपने आप को एक तरक्की याफ्ता मुल्क के तौर पर इंट्रोड्यूस कराया दुनिया के सामने, तो उसने अपनी कौन सी पॉलिसी उनके सामने रखी, उसके बदले में वेस्टर्न कंट्रीज़ ने अपनी कौन सी पॉलिसी अपनाई, और अब जो सरकारी डेलीगेशंस या वफूद चाइना का विजिट्स कर रहे हैं वो कितने ज़्यादा है उनकी तादाद। इसका आंसर है, चाइना adopted the smile policy and the western countries received it warmly. Now a great number of officials visit China. Hundreds of delegations shake hands with the leaders of China. There is a long waiting list of countries to recognize China. वो कहते हैं कि स्माइल पॉलिसी थी जिसको बड़े हक के साथ, बड़ी गर्मजोशी के साथ वार्मली दुनिया ने एक्सेप्ट किया। अब बहुत ज़्यादा सरकारी ऑफिशियल्स जो हैं वो चाइना का विज़िट करते हैं, सैकड़ों की तादाद में वफूद जो हैं वो हाथ मिलाते हैं चाइना के लीडर्स के साथ, और एक लंबी कतार है ममालिक की जो कि चाइना को तस्लीम करना चाह रही है, उसकी पोजीशन को, उसके मौजूदा स्टेटस को तस्लीम करना चाहती है। जी, नेक्स्ट एक्स्ट्रा क्वेश्चन में देखिए, इसको एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं ऐसे नाम दे रही हूँ क्योंकि ये एक्सरसाइज की क्वेश्चंस का हिस्सा नहीं है बेटे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये मुख्तलिफ बोर्ड के पेपर्स में ये क्वेश्चंस आए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, व्हाट डज द वर्ल्ड अबाउट कीपिंग चाइना अलूफ फॉर यूएनए। जी, now the world has realized that it was totally absurd to keep China aloof from UNA. Now they regard their past attitude towards China as a political guilt. वो कहते हैं कि चाइना ने जो यूएनए से दूर रखा, दुनिया ने चाइना को यूएनए से दूर रखा, अब वो इसके बारे में क्या सोचते हैं। वो कहते हैं अब दुनिया ने रियलाइज़ किया है कि इट वॉज टोटली absurd टू कीप चाइना, की नहायत बेवकूफ़ी थी चाइना को अलूफ यानी सेपरेट रखने की फ्रॉम यूएनओ यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से, अक़वाम मुत्तहिदा से। नो दे रिगार्ड देयर पास्ट एटीट्यूड टुवर्ड्स चाइना एज अ पॉलिटिकल गिल्ट, और अब अपनी उस माजी की इस रवैये को वो अपनी सियासी भूल करार दे रहे हैं, सियासी गलती करार दे रहे हैं। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नो चाइना इज़ अ फैशन अराउंड द वर्ल्ड, व्हाट डज इट मीन। क्या हमने एक लाइन पढ़ी है ना लास्ट पैराग्राफ जो मैंने कराया कि चाइना दुनिया के गर्द एक बतौर एक फैशन जो है वो नमूदार हुआ है, तो कहते हैं इसका मतलब क्या है। इट मीन्स दैट चाइना हैज़ बिकम पॉपुलर विद द वर्ल्ड एज द मोस्ट ट्रेडिशनल एंड कैपिटलिस्टिक पॉलिटिशियंस आर सिंगिंग प्रेजेस ऑफ माओ ज़ेडुंग, द लीडिंग चाइनीज़ कम्युनिस्ट लीडर। वो कहते हैं इसका मतलब ये है कि चाइना इतना मशहूर मुल्क बन चुका है दुनिया के लिए कि अब दुनिया के रवायती और कैपिटलिस्टिक जो पॉलिटिशियंस हैं वो भी माओ ज़ेडुंग जो चाइना का बहुत बड़ा अजीम कम्युनिस्ट लीडर है उसकी तारीफ़ में मसरूफ़ हैं। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why will Zhou Enlai get his right hand dislocated। आखिर Zhou Enlai का सीधा हाथ जो है वो अपने जो जॉइंट है उससे अलग
ہونے کا خطرہ کیوں ہے؟ Now a great number of officials visit China. Hundreds of delegates shake hand with Zhou Enlai. Zhou Enlai would get his hand dislocated if he keeps on shaking it at the present rate with such a large number of delegates. وہ کہتے ہیں کہ Zhou Enlai جو کہ پرائم منسٹر ہے چائنا کا، جس رفتار سے جتنی زیادہ تعداد میں لوگوں سے اس ٹائم بیک وقت ہاتھ ملا رہا ہے، تو اس لیے خطرہ ہے کہ کہیں وہ ہاتھ ملاتے ملاتے اس کا ہاتھ کا جوڑ ہی نہ نکل جائے۔ جی تو یہ تھا بیٹے آپ لوگوں کا آج کا لیکچر۔ کویسچن تھوڑے سے زیادہ ہو گئے ہیں بٹ لیکن امپورٹنٹ تھے کرنے، کیونکہ جو ہم نے لیکچر کیا تھا یہ اس کے ساتھ سے ریلیٹڈ ہے۔ ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنے لیکچر کو اینڈ کرتی ہوں۔ اللہ حافظ۔